بسم اللہ والصلاة والسلام علی رسول اللہ وبعد، نماز میں حرکت کرنے کی جو دوسری قسم میں کہتے ہیں ابن عثیمین رحمہ اللہ، الحرکت المسنونہ، کیسے؟ مثلا آپ نماز کے لیے کھڑے ہو گئے، بیچ میں جگہ ہے، بازو والا کیا کیا، ذرا جگہ چھوڑ کر کھڑا ہو گئے، تو آپ اسے بازو لا لے سکتے یا آپ خود ہٹ سکتے، اور اسی طریقے سے امام کا وضو ٹوٹ گیا ہے تو وہ جا رہا ہے، ایسی صورت میں بعض علماء بولتے ہیں واجب ہے آگے بڑھ کے جانا، بعض لوگ بولتے ہیں مسنون ہے آدمی کا ہٹ کر چلے جانا۔ تو بہرحال یہ کبھی جگہ خالی جگہ ہے یا مطلب قدم سے قدم، کندھے سے کندھا نہیں ملا ہے، تو اگر جگہ بازو ہے تو جا سکتے ہیں۔ اور اسی طریقے سے مسنون حرکت میں یہ بھی ہے کہ دوسری صف میں ایک آدمی کا وضو ٹوٹا، وہ چلا گیا، تو سامنے آپ دیکھ رہے ہیں خالی جگہ ہے، آپ پیچھے صف میں ہیں، آپ چل کر جا سکتے ہیں، ماشاء اللہ کوئی حرج نہیں ہے۔ تو حرکت مسنونہ یہ بھی جو ہے جائز ہے، جیسا کہ علماء نے اس کی اجازت دی ہے، لیکن آدمی جو ہے اس معاملے میں جہاں تک ہو سکے کم کرے، لیکن علماء نے اجازت تو دی ہے کر سکتے ہیں، اس سے نماز کے خشوع خضوع پر بھی جو ہے اثر نہیں پڑے گا، اور اسی طریقے سے ماشاءاللہ ثواب میں کمی بھی نہیں آئے گی۔ مثلا بچہ رو رہا ہے، یا سمجھیے آپ کی ٹوپی نیچے گر گئی ہے، آپ ٹوپی اٹھا کر پہن رہے ہیں، تو کوئی حرج نہیں ہے اس طریقے سے۔ اگر آپ کا بچہ زیادہ ستا رہا ہے، اس کو بازو ہٹا کر چھوڑے، کوئی